Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa sallallahu ta'ala wa sallam wa baraka ala abdihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ahli baytihi ajma'in. يقول الله تعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. الله تعالى سكون جو سٹا شکر کیے میں سیت ماہی رمضان سندر زند روزنک موقع عطا کر تاکہ اس کرو تمس رب سنجز دربار سندر توبت النصوحا اعمال صالحات کرو عطا اور ایتے ساز نماز چی پڑن قیام اللیل چی کرن قرآن تلاوت چی کرن تچو آمد کی کان اجود الناس صلی اللہ علیہ وسلم کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خرچاؤن سندر واریا زیادہ آسن رمضان کے سرطہ سندر اور ایت تناظر سندر ایت پر اس بچن چی کی شو مسجد علی رضی اللہ تعالی عنہ اور یمک تعمیر چو ونکسن حال حال اس مزی اختیار کرنی ضرورتن اور یہ بستی تیلی مالوچ بستی شرپوری سندر یمو الحمدللہ مجید شریف بناونی ٹھان چھ نمت اور تو چھو ونکس وچن کی امچ حالت کیا چھ چھٹی نشرس پیٹھ مبنی اور انشاءاللہ امید چھ اس کرن کہ تو کریو رب سنجز دربار سندر تم سنز رضا حاصل کرن خاطر پنن حلال مال اندر یمی مسجد خاطر پونس پنن وقف اور اس پر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیان کر من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم کہ یم اللہ تعالی سنجز خطر مسجد بنو تم سنی خطر چھو اللہ تعالی جنت سندر غر بناون اور یہ گوڑی تی آئی سورہ توبہ چھ آیت پڑھن کہ انما یعمر مساجد اللہ بے شک تعمیر چھ کرن اللہ تعالی سند مساجد تیمی من آمن باللہ والیوم الآخر یہ ایمان چھ تاون اللہ تعالی اس پیٹ اور آخرت کس دوست پیٹ اور الحمدللہ اسی چھ تیموی لوکو اندر یہ اللہ تعالی اس پیٹ ایمان چھ تاون آخرت کس دوست پر ایمان چھتاون اور بے ہی تھی کیسا فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم ایس الصادق والمصدوق اور اتناظر اسنا چھے سانی لکن اپیل کرن گزارش کرن کہ امی مسجد علی رضی اللہ عنہ خطر کرن ان برپور معاونت تاکہ اللہ تعالی روز تمن رائز اور آخرت سندر تکر اللہ تعالی سرخ رئی ایسی حاصل اور اچھو امید کرن کہ اللہ تعالی تھائی ایسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی دی دست مبارک حوضی کوثر اجتریش نصیب اس اور تین دی شفاعت اس تھائی ایسی قیامت کی دو امیدوار اور پھر دو سل اعلیٰ سندر کرنے سے اللہ تعالی سائر نہیں جائے اور اسی تین اکاؤنٹ نمبر تلکینیت دیت چھو ایت پٹ کریو تھی ات پونس پنن حلال پونس سینڈ تاکہ اللہ تعالی کری سون دنیا تیت آخرت آباد اور یہ تب سن گھر مسجد پاک مسجد علی رضی اللہ عنہ تیلی محلہ شرپورہ اتی کیسے آباد جزاکم اللہ خیرا و احسن اللہ علیکم والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.